अरे मरते छोड़ दी, क्या बोलूं, घर में जाऊंगा खाली, मरते छोड़ दी, नहीं जाऊंगा, लौट घर में जाऊंगा खाली। نحمده ونسلم ونسلم على رسوله الكريم. الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم رؤوف الرحيم عليه الصلاة والتسليم. فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مع ذل الجود والكرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا رسول الله. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد و ثنا نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربار کو ہر بار میں ہدیہ درود و سلام کی دعوت. سالانہ عرس مبارک سے مخدومی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل اور کرم سے سلسلہ عالیہ اشرفیہ کے فیضان سے مرکز بگوچہ شریف میں سالانہ عرس مبارک کی تقریب الحمدللہ آزاد ہوتی ہے. وہاں سے اٹھنے والا فیض اللہ رب العالمین کے فضل اور کرم سے یہ پورے ہندوستان سمیت پاکستان سمیت باقی دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمان عقیدت مند موجود ہیں وہاں یہ سلسلہ عالیہ شرفیہ کے حضرت مخدوم پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ عرس مبارک منایا جاتا ہے. Allah'a emanet olun.
درود شریف پڑھیں. ومولانا محمد وعلى الجود والكرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وراحم وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اس سے مخدومی الحمد للہ جہاں بہت شکریہ جہاں میں سلسلہ آیا قبلے کے بعد اس مقام ہے وہاں منائی جاتی ہے. اس جگہ پر بھی اسلام خان ہوتی الحمد للہ ہر سال اس سے مخدومی کے موقع پر مجھے بھی حاضری کا شرف حاصل ہوتا ہے اور کچھ نہ کچھ بیان کرنے کا موقع بھی ہے. اللہ رب العالمین میری اور آپ سب کی حاضری قبول فرمائے. سلسلہ عالیہ شرفیہ میں دو عظیم ترین سلسلے سلسلہ عالیہ قادریہ اور سلسلہ عالیہ چشتیہ کے فیض و برکات کچھ شامل ہیں. اللہ تعالیٰ اسے ہم سب کو عطا فرمائے. یقیناً گرگان امین سے اور سراسری طریقہ سے وابستہ ہے بہت اچھی چیز ہے, بہت اچھا عمل ہے. لیکن یہ بات یاد رہے کہ نبی اکرم رحمۃ عالم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم امت میں صحابہ و اہل بیت کی عہد سے لے کر آج تک ہمیشہ حضور کی امت اولیاء کاملین پر مشتمل رہے. بھائی صاحب ادھر آ جائیں. نہ یہ کوئی نیا سلسلہ ہے کہ اولیاء کاملین کی وہی بات میں جا کر جب سراسی کی بنیاد پڑی قادریت اشتیت نقشبندیت شہروتیت اشرفیت اس کے بعد سے یہ اکابرین ہیں ایسا نہیں ہے. یہ ولایت تامہ ولایت کاملہ اللہ رب العالمین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں جہاں سے امت کی ابتدا ہوئی ہے وہیں سے اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا اور یہ سلسلہ آج تک جاری ہے. وابستگان بھی ہمیشہ ہی رہے ہیں. یقیناً وہ وابستگان جو صحابہ و اہل بیت کے ہاتھوں پر بیعت کی شرف حاصل کی اس کے بعد کے اخبار میں جیسے کہیں بھی نظر نہیں آ سکتے. پھر جب سلسلہ آگے چلتا ہے تو ائمہ اہل بیت نبوت سے منتقل ہوتا ہوا وہ 12 امام ائمہ اثنا عشرہ ان سے یہ سلسلہ چل کر 11 امام اور ان سے یہ سلسلہ آگے چل کر حضور سیدنا غوث العظم 12 امام کی آمد ابھی باقی ہے. حضرت امام حسن عسکری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا ائمہ اہل بیت نبوت میں 11 امام ہے. اس کے بعد جو 12 امام ہے ان کی آمد 12 ہوگی. لوگ بھی منتظر ہیں, پوری دنیا میں مسلمان منتظر ہیں. ہوگا کب ظہور یہ اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے. لیکن ایک بات طے ہے کہ کعبۃ اللہ کے سائے تلے ان کا ظہور کعبۃ اللہ کے سائے سے جو گویا کہ وہ جنہیں امام مہدی کہتے ہیں نام ان کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر محمد ہو. کنیت ان کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت پر ابو القاسم ہو, ابو القاسم محمد ائمہ اثنا عشرہ میں بعد میں امام. یاد رکھنا ہے انشاءاللہ ان کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ وہ زمانہ عطا فرمائے گا, دیکھنے کا موقع ملے گا. وہ دیکھیں گے کہ اس کے بعد اوریجنل شکل میں اصل صورت میں اس سلاسل کے طریقہ کی جو فیض و برکات ہیں وہ نظر آئیں گے اصل اور اوریجنل شکل میں. درمیان میں بہت کچھ جو آمیزش ہو گئی ہے جس پر بڑے بڑے سوالات بھی اٹھتے ہیں
اور ظاہر ہے کہ لوگوں کے ذہنوں میں یہ آتا ہے وہ فضل برکات سیدنا حضور غوث العظم شیخ سید عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد مبارک میں تھی وہ ہمیں پوری نظر آتی ہے. وہ واقعات و کرامات جو خواجہ خواجگان خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد میں تھی کتابوں میں پڑھنے سے جو ملتا ہے اور علماء بیان کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے لیکن زمینی عقائد اس سے خالی کی. حضرت خواجہ نقشبند بہت عظیم شخصیت سلسلہ نقشبندیہ کے بانی, ان کے زمانے کے حالات ہمیں زمین پر حقیقتاً نظر کیوں نہیں آتے. حضرت خواجہ سہروردی, ان کے زمانے کی عقائد آج کیوں نہیں نظر آتے. حضرت سیدنا محمود سیزانی, سلسلہ شرعیہ کے بانی, ان کے زمانے کے فیض و برکات آج ہمیں کیوں نظر نہیں آتے. لامحال ظاہر ہے بہت کچھ آگے پیچھے ہو تو گیا ہے, یہ سب کچھ پس پشت جائے گا اور حقیقت کھل کر اس وقت سامنے آئے گی جب حضرت امام مہدی کا ظہور ہوگا, تب پتہ چلے گا طریقت کیا ہے. بہت ساری جاری شخصیت اپنے موت آپ مر چکی ہے. تصوف و طریقت کو بدنام کرنے والے زمین بوس ہو چکے ہیں. بزرگوں کے سلاسل پر انگشت مائی کرنے والے ختم ہو چکے ہیں. اللہ رب العالمین نے ساری خوبیاں جو ائمہ اہل بیت نبوت کے سلسلے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی خوبیوں میں جو ہونی چاہیے جن کا تذکرہ قرآن و حدیث میں ہے پھر وہ نظر آئے اور ہوگا ضرور. ہاں یہ ضرور ہے کہ شاید اس وقت ہم میں سے کوئی نہ ہو. اس کا میرا مدعا اللہ تعالیٰ پتا تھا لکھا دے تو سبحان اللہ. آثار قرائن علامات کا جائزہ لوگ وقت وقت لیتے رہتے ہیں, تذکرہ کرتے ہیں کیا ظہور امام مہدی کا زمانہ آ گیا ہے. آ تو گیا ہے, حتمی بتایا نہیں جا سکتا کب ظہور ہوگا. ہوگا جو کچھ میں جانتا ہوں اس کے مطابق ساری شخصیت ساری طریقت ساری حقیقت ساری معرفت اس وقت نکھر کے سامنے آئے گی جب سیدنا امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھوں سے سب کچھ جاری ہوگا. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں وعدہ کیا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے والذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ. وہ اللہ کی ذات ہے جس نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے دین حق کو روئے زمین پر بھیجا, اور ظاہر ہے کہ اس دین نے تمام ادیان پر غالب آنا ہے. غالب آنے کا مطلب یہ ہے کہ سوائے دین اسلام کے اور کوئی دین باقی نہ رہے, کوئی یہودیہ کوئی عیسائیہ کوئی مجوسیہ کوئی مت کوئی ہندو مت کہیں کبھی کسی کا وجود باقی نہ رہے. اب تک کے سارے 1400 سال کی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا, اب تک نہیں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دور مبارک مکی اور مدنی دور, 13 سالہ مکی دور 10 سالہ مدنی دور نہیں ہوا. خلافت راشدہ 30 سال نہیں ہوا. عمر خلافت عباسی خلافت طویل ہے, صدیوں پر طویل درد نہیں ہوا. زوال آیا, علاقہ وائز آیا, لیکن یہ بھی ایک بہت بڑی حقیقت ہے کہ ساری دنیا کے کافر مل کر روئے زمین سے اسلام اور مسلمانوں کو ختم کرنا چاہتے تھے, آج بھی چاہتے ہیں, کل بھی ناکام تھے, آج بھی ناکام ہیں, اور آئندہ بھی ناکام رہے ہیں. آئندہ بھی ناکام, کیونکہ وہ وعدہ الہی ابھی پورا نہیں ہوا. مشرق سے مغرب جنوب سے شمال کل زمین پر جہاں جہاں انسان آباد ہے
ایک دین ایک اسلام اللہ کا آخری دین دین بدھا وہی باقی رہے گا, باقی کچھ باقی نہیں رہے گا. اب اگر یہ وعدہ پورا نہ ہو تو قرآن مجید, قرآن مجید پر رسمائی ہو, قرآن مجید کے سوالات اب رہے گے. اور یہ جو آیت میں نے پڑھی ابھی, یہ تین مختلف مقامات پر قرآن مجید میں موجود ہے. دسویں سپارے میں سورہ توبہ میں ہے, سورہ صف میں ہے 28 سپارے میں, اور سورہ فتح میں ہے 26 سپارے میں. آخری جملہ دو جگہ ایک جیسی ہیں, ولو کرہ المشرکون, مشرکون مشرکین کفار اور مشرکین کو یہ بات چاہے کتنا ہی ناگوار کیوں نہ گزرے, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا حتمی فیصلہ ہے کہ روئے زمین پر سوائے اسلام کے کوئی اور دین باقی نہیں رہے. اور ایک جگہ اللہ سورہ فتح میں فرمایا وکفا باللہ شہیدا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی گواہی کی اس حقیقت کو ثابت کرنے کے لیے کافی ہے. سوال تو یہی ہے, ابھی تک تمہیں وقت نہیں آیا اور مسلمان سوچ بھی نہیں سکتا, اس کے حاشیے کے خیال میں یہ بات نہیں آ سکتی کہ کبھی ایسا بھی ہوگا کہ اللہ کا فرمان ہے, قرآن کی آیتیں ہیں, بتا رہا ہوں کہ تین جگہ تین مقامات کو پورے قرآن میں یہ آیت قدر مشترک کے طور پہ موجود ہے, اللہ کا فرمان ہو پورا نہ ہو کیسے ہوتی ہے؟ تو ہمیں احادیث سماعت کے ذریعے سے پتہ چلتا ہے کہ یہ ہونا ہے, اور ہوگا تب یہ ہوگا اس وقت جب ظہور امام مہدی ہوگا, تو ان کا ظہور ہوگا, امام مہدی ظاہر ہوگا تو پھر ہوگا, اور پھر ایسا ہوگا کہ نزول عیسیٰ بھی ہوگا. عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہو جانے کی اسلامیت کے تو مطابق آسمان پر موجود ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو زمین پر اتارے گا. اس کے بعد دو بڑی لڑائیاں بھی ہوں گی, بڑے بڑے لڑائیاں ہوں گی, اس کے نتیجے میں انشاءاللہ دنیا کی خبیث ترین قوم یہودی صفحہ ہستی سے بتا دیے جائیں گے. ساری ڈیٹیل ہے جس میں ہے, میں اس کا اگر بیان کروں تو آپ بہت لمبی ہو جائے گی. اور اس کے بعد اللہ رب العالمین کے فضل اور کرم سے نبی آخر الزمان خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی نائب شریعت کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نافذ کریں گے. اور پھر 70 کا مثلاً تو روایت میں کہ پوری دنیا پر حکمرانی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ہوگی, اور کوئی عیسائی, کوئی یہودی, کوئی کافر, کوئی مشرک, کوئی خود پرست, کوئی آگے فرض کہیں ہوئے زمین پر نام و نشان کے طور پر بھی باقی نہیں رہے گا, مٹا دیا جائے گا, صرف اللہ کا دین باقی رہے گا, تب یہ وعدہ پورا ہوگا. اس پر ہر مسلمان کو عقیدہ رکھنا چاہیے, ایمان مضبوط رکھنا چاہیے, شکو کو شبہ میرے بیان کرنے کا اصل مقصد یہی ہے, اس موضوع کو قرآن مجید کی عنایات کی روشنی میں کچھ اقلیت پسند لوگ ایسے ہیں جو تعقل اور عقل کو سب سے سمجھتے ہیں, وہ اس کا انکار کرتے ہیں, وہ پوچھتے ہیں تمہارے قرآن میں ہے روئے زمین میں سوائے اسلام کے باقی کوئی دین نہیں رہے گا, سارے ادیان پر اسلام غالب آئے گا, کب ہوا, کہاں ہوا, اب تک تو نہیں ہوا. تمہارے سمجھ میں آتی ہے کہ پھر ہوگا, پھر آج کی دنیا میں ساری چھت پھسل گئی, ساری ترقی زمین سے اٹھ کر آسمانوں تک پہنچنا, فضاؤں کو مسخر کرنا, سمندر کی گہرائیوں میں جا کر سمندر کو چیر کر تہوں میں پہنچنا, دھرتی کو چاک کر کر زمین کے تہوں میں پہنچنا, یہ سارا کام کو مسلمانوں کو نہیں کر رہے, مسلمانوں کو یہاں تو نہیں ہو رہا ہے, یہ سب کچھ تو کافر کر رہے ہیں, یہ ساری ترقیات ان کے پاس ہے, پھر بھی تم یہ سمجھتے ہو اسلام کو غلبہ ہوگا. اب یہاں آ کر خاص طور پر نوجوان مسلمان, خاص طور پر وہ نوجوان کے جو کالجز اور یونیورسٹیز سے وابستہ ہیں, ان کے دل و دماغ میں ایسا طوفان اٹھتا ہے کہ میں گواہی کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے طریقۂ حق پر قائم رہنے کو باقی رکھے, ورنہ مارت خطر میں پڑ جاتا ہے. تو اپنے اندر یہ یقین پیدا کرو, اس طرح پیدا کرو کہ وہ رب, وہ اللہ, وہ خالق و مالک ہے, قرآن مجید اس کا کلام ہے, اس پہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ یہ رائے فرما رہا ہے کہ ایسا ہوگا تو اپنے اندر یہ یقین پیدا کرو, ہوگا ضرور, ہوگا ضرور, دیکھیں گے وہ جو زمانے میں ہوں گے,
उससे पहले क़यामत नहीं आएगी। आजकल लोगों को क़यामत की बड़ी जल्दी है, सोशल मीडिया का जमाना है, मैंने सोशल मीडिया के अंदर एकदम मचता है, ये वाक्य हो गया जो क़यामत करीब है, वो वाक्य हो गया क़यामत करीब है, नहीं है। ये वाक्य हो गया तो क़यामत करीब है, जिन पर जो वाक्य गुजर रहे हैं कि क़यामत से समय सारी गुमराही और बेदीनी मुसलमानों के अंदर पाई जा रही है, क्योंकि कम क़यामत है, सारी दुनिया में मुसलमान पिट रहे हैं, ये कम क़यामत है। कहीं आप ईमानदारों से जिंदगी गुजारने के लिए सर उठाकर हम और सर बोल रहे हैं, कम क़यामत है। सारी दुनिया के सामने कसाय गदागरी की कसा लेकर घूम रहे हैं, भीख मांग रहे हैं, कम क़यामत है। ये सब कुछ ज़िल्लत की रुसवाई आज उम्मत मुस्लिमा का मुकद्दर इसलिए बनी हुई है, तो अल्लाह ने तो ये मुकद्दर बनाया था, तकदीर तो अल्लाह रब्बुल आलमीन बनाता है। ये वो अमल है कि जो मुसलमानों ने अपने हाथों से करकर अपने ऊपर मुसल्लत किया है, फिर ज़ाहिर है कि ज़िल्लत का सामना तो करना पड़ेगा। तो ये क़यामत कम नहीं है, बड़े क़यामत का इंतजार मत करो, उससे पहले ज़ाहिर है कि अल्लाह का दीन पूरी दुनिया में नाफिज़ होना है, और ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, हदीस मुबारक है, ये सब होकर रहेगा। अपने ईमान को बचाओ ऐ नौजवानों, अपने ईमान को बचाओ, जहाँ कहीं तुम्हें इस किस्म का धोखा हो तो अल्लाह रब्बुल आलमीन पर अपने ईमान की तजदीद करो, बार बार अल्लाह की तौहीद पढ़ो, रुजू करो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ, रुजू करो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह की तरफ, भेजो दरूद व सलाम नबी आखिर जमान को खातम नबी दीन पर, अर्ज करो कि या रसूल अल्लाह पूरा दीन ईमान मजहब मसलक सब कुछ खतरे में घिरा हुआ है, एक नजर रहमत फरमाइए कहीं मेरा ईमान मुठ ना जाए, कहीं मेरा दीन मुझसे छिन ना जाए। ये फिक्र करो कि मरने से पहले अगर दीन छिन गया तो आखिरत भी हाथ से जाए, दुनिया तो गई गई आखिरत भी गई। बात क्या बात करने का मुद्दा यह है कि शुक्र को शुभार की दुनिया में मत रहो, यकीन की दुनिया में आओ, अल्लाह का फरमान कुरान और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस यकीन पैदा करने के लिए है। जो तुम कुरान और हदीस को ईमान रखते हो, तुम्हारे अंदर शक कैसे पैदा हो गया, तुम्हारे दिलों में शक कैसे घुस गया, शक ने शुक्र को शुभार कैसे कर दिया। करो रजू अपने बुजुर्गों की तरफ, उनसे मांगो, इस्तेगासा करो, मदद मांगो, इंशाअल्लाह सबसे बड़ी मताए हयात, सबसे कीमती चीज मुसलमान का दीन ईमान है, इससे ज़्यादा तरजीह कोशिश दुनिया में हो नहीं सकती। ऐ काश कि आज के मुसलमान को ये बात समझ में आ जाए, दुनिया लुट जाए फिर से आ जाए, डाका पड़ जाए अल्लाह फिर दे देगा, दौलत फिर कमा लो, शायद की शोहरत भी मिल जाए, शायद के दुनिया में शायद इज्जत वक़ार भी मिल जाए, लेकिन दीन एक मरतबा हाथ से खो गया कभी नहीं मिली, ईमान से महरूमी हो गई, दर बदर ठोकर खाओ कि कहीं कुछ नहीं मिले, तो अपने दीन और अपने ईमान की हिफाजत करो, यही दर हकीकत हजरत मखदूम का फैज है। नारे तो अपने दीन और ईमान को बचाना चाहते हो तो असल दीनी इस्लामी तालीमात की तरफ आओ और अपने अंदर यकीन पैदा करो, इंशाअल्लाह हिफाजत हो जाएगी। अब मैं आपसे अर्ज करता हूँ, रोजाना की बुनियाद पर ये खबरें आपके सामने आती हैं, हिंदुस्तान एक अंदाज़ा है कि 35 करोड़ के करीब मुसलमान हैं, 30 से 35 करोड़ या इससे भी ज़्यादा, अगर कि वहाँ की गवर्नमेंट मुसलमानों को जो शुमार करती है तो वो 20 करोड़ से भी कम, जाहिर है दुश्मन है ना, दुश्मन ने तो दुश्मनी करनी है, लेकिन ग्राउंड रियलिटी ये है, ज़मीनी हकायक ये है कि हिंदुस्तान की सरजमीन पर तकरीबन 35 करोड़ के करीब मुसलमान हैं। क्या आए दिन ये खबरें आती नहीं हैं कि मुसलमान जो हिंदुस्तान में आबाद हैं उनके वजूद को खतरात लायक है, हिंदुस्तान का बनिया, वहाँ का
دہشت گرد آر ایس ایس کے گنڈے وہ تو یہ چاہتے ہی ہیں کسی طرح مسلمانوں کے ہندوستان سے ختم کر دیں. بالکل اسی طرح یہ یاد رکھنا میں بہت بڑی بات کہہ رہا ہوں, ہندوستان کی سرزمین پر مشرکین بت پرست اسی طرح یہ خواہش رکھتے ہیں کہ ہندوستان کے سرزمین سے اسلام اور مسلمانوں کو ختم کر دیا جائے, جس طرح نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مشرکین مکہ یہ چاہتے تھے کہ مکہ مکرمہ پھر مدینہ منورہ میں جب اسلامی ریاست بن گئی تو یہ مکہ اور مدینہ سے مسلمان کا وجود ختم ہو جائے. بدر کے واقعے بھی پوری تاریخ بدل کر رہ جائے, پوری تاریخ بدل گئی, اور خاص طور پہ غزوہ خندق نے تو اور یہ حقیقت واضح کر دیا. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے عزت و عظمت اور بلند ترین رتبے کے ساتھ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو 10,000 مجاہدین صحابہ کے ساتھ مکے میں فاتحانہ انداز سے داخل کیا تو کافر و مشرک سمجھ گئے کہ ہم تو ختم ہو جائیں گے, مسلمان نہیں ختم ہوگا. ایسا ہوا, مکہ فتح ہو گیا, کافر ختم ہو گیا, اسلام کا جھنڈا اس وقت سے آج تک لہرا رہا ہے. اب تو حرمین شریفین ظاہر کا آپ جانتے ہیں کہ جب مسلمان قابض ہو گئے, مسلمانوں کو غلبہ حاصل ہو گیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خبردار مکہ مکرمہ اور مدینہ طیبہ میں کوئی کافر قدم نہ رکھنے پائے. 9 انچ کا بورڈ لگا ہوا ہے, داخل بھی نہیں ہو سکتا. جس طرح وہ ناکام ہوا ہے, میں بڑے وسوس سے عرض کرتا ہوں انشاءاللہ حضرت غریب نواز کا فیضان, حضرت محمد اشرف کا فیضان, حضرت صابر پیا کلیر شریف والوں کا فیضان, حضرت خواجہ فاجگان اور ان کے سلسلے کے اندر بڑے بڑے اکابرین ہیں, میں جس کا نام ہو, آخر میں آخر امام احمد رضا کا فیضان, حضرت امام ربانی مجدد الف ثانی کا فیضان, اور یہ فیضان اس طرح ہوگا کہ ہند کی سرزمین سے مشرک ناپاک قوم ان کا وجود تو ختم ہوگا, مسلمان ختم نہیں نہیں, لیکن ان کو خطرات لاحق ہیں, خطرات لاحق. اب یہاں بھی آ کے مسلمان نوجوان, پاکستان کا نوجوان مسلمان مشکوک ہونے لگتا ہے, جب 35 کروڑ مسلمان ختم ہو سکتے ہیں تو ہم تو پہلے ہی بہت تھوڑے ہیں, ہمارا کیا بنے گا. اور ہمارے اندر توبہ توبہ 75 سالوں سے جن خبیث الفطرت لوگوں نے حکمرانی کی ہے, آج کے دن تک ان کے ہوتے ہوئے کبھی اسلام تو اس سرزمین پہ پنپ نہیں سکتا, لیکن کافر کی خواہش کے مطابق اسلام ختم بھی نہیں ہو سکتا. اللہ محافظ ہے, اللہ محافظ, اللہ محافظ رہے گا. میں نے قرآن مجید کی جو آیت پڑھی تھی, میں اس موضوع پر کچھ اظہار خیال کرنا چاہتا تھا, نکل کسی اور سمت گیا, لیکن یہ کہ بہت ضروری باتیں تھیں حضرت مخدوم پاک کے اس کے موقع پر, یہ وہ اللہ کے بندے بیٹھے ہیں, بزرگوں سے وابستگی رکھنے والے, ان کو یہ پیغام دینا تھا, یہ میسج دینا تھا, اپنی دین و ایمان کو محفوظ کرو, مضبوط کرو, اللہ اس کے رسول کی وفادار بنو, اللہ اس کے رسول کی غداری سے خدا کی پناہ مانگو, دین سے وفادار رہو, اللہ اس کے رسول سے وفادار رہو, اللہ تعالیٰ تمہارے دین و ایمان کی انشاءاللہ حفاظت فرمائے گا, تمہارے نسلوں کی بھی دین و ایمان کی حفاظت فرمائے گا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان مسلمانوں کے عرف میں آل رسول, اہل بیت رسول, قرآن مجید اللہ نے ارشاد فرمایا, قول اے میرے محبوب اعلان کر دو صلی اللہ علیہ وسلم, اعلان کر دو, لا سبکم علیہ اجرن, میں نے پیغام رسالت تم تک پہنچایا, مکی دور میں بڑی مصیبتیں جھیلی, بڑی تکالیف برداشت کی, مدینہ منورہ کے 10 سالہ زندگی میں مسلسل جنگیں لڑی, میرے صحابہ نے جانوں کا نذرانہ پیش کیا, یہ سب کچھ گزرا, لیکن میں نے تم سے کبھی کوئی اجر نہیں مانگا, اللہ کا پیغام پہنچانے کا اجر نہیں مانگا, ہاں تم سے یہ بات اللہ تعالیٰ کے حکم کی وجہ سے کہہ رہا ہوں. یہ قرآن کی آیت ہے, آپ فرما دیجیے کوئی اجر نہیں چاہیے, کوئی اجر نہیں چاہیے,
کوئی بدلہ نہیں چاہیے، کوئی دھن دولت نہیں چاہیے، کوئی زمین جاگیر جائیداد نہیں چاہیے، کوئی سونا چاندی درہم و دینار نہیں چاہیے، الا المودہ کا فی القربیٰ۔ ہاں میری نسل چلے گی، سادات آگے چلے گی، آل رسول کا سلسلہ آگے پڑھے گا، روئے زمین پر یہ پھیلے گی، ہر جگہ جہاں مسلمان ہوں گے وہاں میری نسل کے میرے آل میرے اولاد کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اے مسلمانوں، تم سے میں یہ کہتا ہوں کہ تم آل رسول کا دامن تھامے رکھنا، محبت اس کے اوپر ہے مودت۔ میں لفظی بحث میں نہیں جاؤں گا کہ محبت اور مودت میں کیا فرق ہے، دونوں خالص عربی کا لفظ، قرآن اور حدیث کا لفظ محبت اور مودت۔ جو آیت میں نے پڑھی اس میں مودت کا تذکرہ ہے، محبت سے اوپر کی چیز ہے۔ اللہ کے رسول فرما رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ میری آل اور اولاد سے، آل رسول سے تم مودت رکھنا، اس لیے نہیں کہ تمہاری مودت سے میری آل کو، آل رسول کو کوئی فائدہ پہنچے، نہیں نہیں یہ ضرورت ہی نہیں ہے، تمہیں ضرورت ہے، تمہیں ضرورت ہے، تم حاجت مند ہو، تم ضرورت مند ہو، میرے آل سے مودت کرو گے تمہاری ساری ضرورتیں پوری ہوتی چلی جائیں۔ اللہ شاہد ہے، اللہ عادل ہے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اب یہ بات بھی میں زور دے کر کہہ رہا ہوں، اس آیت کے نازل ہونے کے بعد، یہ آیت 25ویں سپارے میں سورۃ الشورا کی آیت ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ آپ اے محبوب آپ اعلان کر دیں، لا سلام علیہ اجران، تبلیغ رسالت پر، تبلیغ دین پر، تمہیں مسلمان کرنے پر، تمہیں مسلمان بنانے پر، تمہیں زمین سے اٹھا کر آسمان تک پہنچانے پر، خدا کی بارگاہ تک، تمہاری رسائی تک جتنی انتھک کوششیں میں نے کی ہیں، کوئی اجر نہیں چاہیے، لا اسالکم علیہ اجرن۔ اور تم مطلب دے بھی کیا سکتے ہو، یہ تو فرمان ان کا ہے کہ ساری کائنات اللہ نے بنائی انہیں کے لیے، للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، زمین و آسمان کا مالک تو اللہ ہے، اور دونوں زمین و آسمان کو اللہ نے اپنی عطا سے اپنے محبوب کو عطا کر دیا، تم کیا دو گے رسول، تم کیا دے سکتے ہو، نہیں چاہیے، نہ اصل مل گیا۔ ہاں تم سے ایک بات یہ کہہ رہا ہوں اللہ کے فرمان پر کہ میری آل سے مودت رکھنا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے طرح خوبصورت انداز میں ظاہر کیا، حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، حدیث پاک میں ہے، اللہ کا رسول فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری آل کو، آل رسول کو، اہل بیت رسول کو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے مانند کر دیا ہے، سفینہ نوح، نوح علیہ السلام کی کشتی، آپ جانتے ہیں نا جب نوح علیہ السلام کی قوم پر عذاب آیا، قرآن کی پوری تفصیل موجود ہے، سوائے ان لوگوں کے جو اس کشتی میں تھے کوئی نہیں بچا تھا، خود نوح علیہ السلام کا اپنا بیٹا، عرض کیا اللہ کے بارگاہ میں، یا اللہ میرا بیٹا، اللہ نے فرمایا نہیں، اس کا عمل تمہارے بیٹے ہونے کے لائق ہے ہی نہیں، چھوڑ دو، وہ بھی غلط ہو گیا، بچا کون، وہ جو کشتی نوح میں تھے۔ میرے نبی نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے میری آل کو، اولاد رسول کو، کشتی نوح کی مانند بنا دیا ہے، جو جو اس میں سوار ہو جائے گا نجات پا جائے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، فیضان جبری، فیضان جبری۔ میں نے عرض کیا کہ جب یہ آیت نازل ہو گئی، صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے آل رسول، خاص طور پر دو شہزادے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، حضرت سیدنا امام حسن، حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام، ان دونوں سے جیسی محبت صحابہ نے کی ہے آج تک نہ کوئی کر سکتا ہے، نہ کسی کے اندر طاقت ہے جو کر کے، کبھی بھی کسی ایسے شخص جو آل رسول کا نام لے کر
तुम्हें गुमराह करना चाह रहे उसके फांसे में नहीं आना। अब मैं वाकयात अगर बयान करूँ सुभान अल्लाह अल्लाहु अकबर। हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर फारूक, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नायबी, हुज़ूर के खुलफा, हजरत शेखैन, हजरत इमाम हसन इमाम हुसैन से ऐसी मोहब्बत करते थे कि दुनिया में इसकी मिसाल नहीं दी जा सकती। जब भी उन्हें देखते कंधे पर उठाते, उनके माथे को बोसा देते, उनके हाथों को बोसा देते। और उन्हें याद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें गोद में लेकर ये दुआ फरमाया करते थे, अल्लाह मैं इन दोनों से मोहब्बत करता हूँ, तू भी मोहब्बत फरमा। ये नबी की दुआ है, ये मामूली चीज नहीं है, बहुत बड़ी चीज नबी की दुआ है। अल्लाह मैं इन दोनों से हसनैन करीमैन मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, अल्लाह तू भी इनसे मोहब्बत फरमा। इस सीरीज को आगे चलाया और फरमाया कि जो इनसे मोहब्बत करे उनसे भी मोहब्बत करे। हमारे उलमा मुहद्दिसीन जब ये हदीस पढ़ाते या इस पर कुछ तहरीरी काम करते तो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते थे कि अल्लाह नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ के सदके हम तुझसे दुआ करते हैं कि हमारे दिलों में हजरत हजरत हसनैन करीमैन फिदना इमाम हसन मुश्तबा। हमारी शनाख्त मजबूत होती जाए, हमारी पहचान मजबूत होती जाए। हजरत हसन सुभान अल्लाह, आज लोग इमाम हुसैन की मोहब्बत का दावा करते हैं, सबूत तो पेश करें जैसा साहबा ने मोहब्बत की, ऐसे किसी ने मोहब्बत की हो। न करो नौजवान को गुमराह, सुन्नी नौजवानों को गुमराह मत करो। इनके पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन की हदीसें मौजूद हैं, उन्होंने जैसे हसनैन करीमैन से मोहब्बत की है किसी और ने तो किया ही नहीं है, कोई कर ही नहीं सकता, कर ही नहीं सकता। फिर ये सिलसिला आगे दराज होता है। सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन, आप सभी जानते हैं कि उनसे फिर ये सिलसिला आगे बढ़ा, इसलिए कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन करबला में मौजूद ज़रूर थे लेकिन वो शहीद नहीं हुए थे, वहाँ बच गए थे, अल्लाह ने बचाया था, महफूज रहे थे, महफूज रहे थे। तीन बेटे हजरत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के करबला में मौजूद थे। सबसे बड़े बेटे शहीद हो गए, जिनको आप सुनते हैं अली अकबर के नाम से, हजरत इमाम हुसैन के बेटे, वो शहीद हो गए। सबसे छोटे बेटे जिनको आप सुनते हैं अली असगर के नाम से, वो भी शहीद हो गए, ये दरमियान में थे, इनका नाम भी अली है। बड़ा अदब है, अल्लाह अकबर। बेटे की बाप से मोहब्बत हो तो ऐसी ही हो जैसे इमाम हुसैन ने अपने वालिद हजरत अली से किया। तीन बेटे अल्लाह ने अदा किए, तीनों का नाम अपने वालिद के नाम पर रखा। अब तीनों के दरमियान आए, वो भी अली, ये भी अली, ये भी अली, फर्क करने के लिए एक लफ्ज बढ़ाना पड़ा। जो सबसे बड़े थे उनके साथ अकबर लगाया, वो अली अकबर कहलाया। जो सबसे छोटे थे उनके लिए असगर लगाया, वो अली असगर कहलाया। और दरमियान वाले जो हैं उनको अली औसत कहा जाता है। शायद आपने सुना हो तुम पहले, जो लोग ये समझते हैं ज़ैनुल आबिदीन नाम है, नाम नहीं है ये, ज़ैनुल आबिदीन तो उनका लकब है। हुजूर की उम्मत का कोई वली, कोई गौस कुतुब अब्दार किस तरह अल्लाह की इबादत करेगा, वो हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन के करीब भी नहीं पहुंच सकता। वो आबिदीन की जीनत है, इसलिए ज़ैनुल आबिदीन है, लकब है, नाम है अली औसत। तो राज्य किसी ने पूछा हजरत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कि आप तीनों बेटों का नाम अपने वालिद के नाम पर, तो फरमाने लगे कि ये तो तीन हैं, अगर अल्लाह तबारक व तआला मुझे 100 बेटे अता करे मैं सबका नाम अपने बाप के नाम पर रखूंगा। तो मैंने अर्ज किया ना, अल्लाह रब्बुल आलमीन आज के नौजवान को सबका इन आले रसूल का, अइमा खुदा का,
حضرت امام حسن اور امام حسین کا کہ آج کے نوجوان کو سیدنا امام حسین علیہ السلام کی طرح اپنے والد کی محبت عطا فرماتے. بہت ساری خرابیاں کھڑی ہو جائیں گی, ختم ہو جائیں گی, بہت ساری معاشرتی خرابیاں ختم ہو جائیں گی. ہر دوسرے گھر کے لوگوں کو شکوہ ہے, باپ کو, ماں کو, ماں باپ کو, والدین کو اپنی اولاد سے شکوہ ہے. دعا تو مانگو جیسی محبت اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت امام حسین کو اپنے والد مالک سے عطا کی تھی, اللہ انہی کا صدقہ, انہیں کی قدموں کی خیرات آج کے مسلمان نوجوان کو بھی اپنے ماں باپ سے ویسی ہی محبت عطا کر. بہت ساری خرابیاں تو حضرت امام نے اللہ بدین سے سلسلہ آگے بڑھا ہے. چوتھے, پانچویں, ساتویں, نویں, دسویں امام تک, آج کہیے گیارہویں امام تک یہ آ چکے ہیں, اور بارہویں امام کا انتظار ہے. امام مہدی یا علی رسول اللہ اکبر, خراج تحسین کیسے کیسے لوگوں نے پیش. سیدنا امام احمد رضا اپنے سلسلہ عالیہ قادریہ رضویہ کے یوں کہتے ہیں, یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے, یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے, مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے, کر برائے رب شہید کربلا کے واسطے. ایسی محبت ہو خوب آئے بیت بھی آل محمد کی سجرے قادریہ رضویہ امام احمد رضا دیکھ کے آدر جملہ ہے. خوب اہل بیت تھی آل محمد کے لیے, تو اہل بیت ہی تو آل محمد ہے, انہیں کی محبت انہیں کے واسطے سے. خوب اہل بیت تھے, اے اللہ اہل بیت آل رسول کی محبت عطا فرما, اور صدقہ بھی انہیں کا. اگر میں اس کو یوں کھول دوں کہ اہل بیت نبوت کے صدقے قیامت تک کے آنے والے آل رسول کی محبت امام احمد رضا مانگ رہے ہیں, سیدنا علی المرتضیٰ سے لے کر حضرت امام حسن عسکری تک آنے والے اہل بیت نبوت کا صدقہ, انہیں کے نام کا صدقہ مانگ رہے ہیں. کہ اللہ چونکہ میرے نبی کی آل تو آگے چلے گی, اور ظاہر ہے کہ آپ جانتے ہیں سیدنا امام حسن عسکری کے بعد وصیت کبریٰ کا جو رتبہ ہے اور مقام ہے وہ منتقل ہوا ہی تھا شیخ عبد القادر جیلانی غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, اور حضور غوث پاک سے جیسی محبت امام احمد رضی اللہ عنہ کی تاریخ میں مثال نہیں ہوتی, تاریخ میں مثال نہیں ہوتی. اس کے بعد سلسلہ آتی جا رہی ہے. یوں دعا کرتے ہیں کہ ہو پہ اہل بیت آل محمد کے لیے کر شہید عشق حمدہ پیش واشی, لوگوں کو معلوم ہو جائے سیدنا امیر حمزہ اللہ اکبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتہائی محترم کریم چچا غزوہ احد میں شہید ہوئے, اور انہیں بھی سید الشہداء کہا جاتا ہے. حضرت اپنے شعر کے اندر ان کا تذکرہ فرما کر بتانا چاہ رہے ہیں کہ تمہارے رسول اور اہل بیت رسول کو محدود نہ کرنا, کہ تم کے چچا بھی اس میں شامل ہیں. اور میں یہ کہتا ہوں جب وہ بھی شامل ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کیوں نہیں شامل ہوگی؟ امہات المؤمنین, قرآن نے کہا النبی اولیٰ بالمؤمنین من انفسہم وازواجہم امہاتہم, نبی تمہاری جان سے زیادہ ترین ہے اور ان کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں. کل ازواج مطہرات کیوں بھی آل رسول فیضان تو شروع یہی سے ہوا ہے, نبی کا فیضان شروع یہی سے ہوا ہے. جہاں سے شروع ہو رہا ہے اسی کو مار رہے ہو, اسی کو مبتلا کر رہے ہو. کہاں گھوم رہی ہو آپ, کہاں گھوم رہی ہو آپ؟ ظاہر ہے کہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دادا کو ڈھونڈ رہی تھی. فیضان سے امام احمد رضا کو ڈھونڈ رہی تھی. دادا کے پاس, دادا صاحب میرے آقا حضرت احمد رضا کے واسطے
یہ کہاں سے ذخیرے لاؤ گے کیسے نکالے گی اس میں کتاب رضویہ شریف میں کئی سوالات امام احمد رضا سے پوچھا گیا پیارے رسول کے بارے میں ایسے جوابات دیے ہیں کہ سبحان اللہ واقعات المختصر یہ امام احمد رضا فاضل بریلوی علیہ السلام نے اپنے پیروکاروں کو پیغام دیا کہ جب تک آل رسول کی اسی طرح عقیدت اور محبت ان سے نہیں رکھو گے جیسا میں رکھتا ہوں یاد رکھنا فیضان نہیں ملے فیضان نہیں ملے اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے درخواست کرتا ہے کہ اللہ امام احمد رضا نے تیرے بندے تیرے محبوب پیار اولاد سے جیسی محبت کی ہے اسی احمد رضا کے صدقے ہمیں بھی وہ محبت عطا فرما آل رسول. اگر دعوت امرت کری پوری بات قبول منو دست دام آنے آل رسول جب صحابی نے کہا آل رسول کا دامن تھا کہا جا رہی ہو. اب میں عرض کرتا ہوں اشرفی ہونے کا معنی یہی ہے وہ تو حضرت مخلوق اشرف ہیں وہ تو آل رسول ہی ہیں نا. اشرفی ہونے کا معنی یہی ہے ہٹو گے کوئی پہچان نہیں رہی کوئی شناخت نہیں رہی. اللہ تبارک و تعالیٰ کی دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آج کے ہمارے نوجوانوں کو اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور حضور کے صحابہ سے اور اہل بیت سے اسی طرح کو چھوڑ دے نصیب فرمانے جس طرح ہمارے اقابرین نے ہمارے اقابرین کامیاب ہوئے. کسی کا چپل پہن کے چلے جائیے والا چھوٹا والا ظاہرہ جانتے ہیں کامیاب ہو یقینی کامیاب ہو حضرت امام آدم اور ابو حنیفہ کامیاب چھپی چھوڑ کے آ رہی ہے حضرت امام مالک کامیاب حضرت امام شافعی کامیاب حضرت امام احمد بن حنبل کامیاب. اب میں اگر ان کے واقعات بیان کروں تو تبدیلی ہو جائے گی کہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ائمہ اہل بیت نبوت کی بات کی چاکری کی. میں صرف اپنے امام کی بات کروں گا امام اعظم ائمہ اہل بیت نبوت نے حضرت سیدنا امام جعفر صادق جیسا یہ سمجھائیں گے ویسا کوئی سمجھا ہی نہیں سکتا وہ امام کو جس کی دنیا میں اس کے علم اور فضل کا دنکا بھرتا ہے. دنیا کے مسلمانوں میں دو تہائی مسلمان فقہ حنفی کے ماننے والے احناف ہیں. یہ سب کچھ کہاں سے ملا؟ خود امام اعظم فرماتے ہیں کہ زندگی میں دو سال میں نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی بارگاہ کی نوکری کی ہے. وہاں میں نے اور گزارا ہے ان سے کہا ان سے سیکھا. اگر میری زندگی میں وہ دو سال نہ ہو تو ابو حنیفہ کہیں گم ہو جانا. عربی کا جملہ یہ ہے لو لسنا فانی لہلک ابی حنیفہ. لہلک ابو حنیفہ تو اگر ابو حنیفہ کی زندگی میں وہ دو سال نہ ہوتے تو ابو حنیفہ طلاق ہو چکے ہوتے. کتنا پڑھا کہاں کہاں سے پڑھا علم کی کون سی ایسی شاخ ہے جب اس کو بندہ ڈھونڈے تو اس میں ابو حنیفہ نظر نہ آئے سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. علم کی ہر شاخ تھا اس کا جھنڈا لہرا رہا ہے وہ امام اعظم ابو حنیفہ ہے. اور امام اعظم ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ مجھے تو سارا کچھ علم کی خیرات ملی ہے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام. تو کوئی حنفی ہو اور ائمہ اہل بیت نبوت سے محبت نہ کرے ممکن تو نہیں ہے. وہ حنفی نہیں ہو سکتا. جعلی حنفی ہو اسے بحث نہیں ہے. اصلی حنفی نہیں ہوگا. اصلی حنفی وہی ہے جو امام اعظم کے طریقے کے مطابق ائمہ اہل بیت نبوت کے سامنے
سر جھکائے گا, ان سے محبت اور ان سے تعلق کو اپنی شناخت اور پہچان بنائے گا. تو حب اہل بیت دے آل محمد کی ہم بھی دعا کرتے ہیں, حب اہل بیت دے آل محمد کے لیے. اگر اپنا دین ایمان اپنی شناخت اپنی پہچان برقرار رکھنا چاہتے ہو تو آل رسول, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آن اولاد اور حضور علیہ السلام کے اہل بیت اپنی دلوں میں رگو پے میں ان کی محبت بسا لو, انشاءاللہ ایمان بچ جائے گا, بچ جائے گا, محفوظ ہو جائے گا, محفوظ رہے گا. دنیا کا کوئی شیطان تمہارے ایمان کو نہیں چھیڑ سکے گا, نہیں چھین سکے گا. بس آل رسول کی محبت اپنے دلوں میں بسا لو. وما علینا الا البلاغ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, فیضان شفیع جاری رہے گا ماشاء اللہ. آپ سماعت کر رہے تھے استاد العلماء حبیب سنت حضرت علامہ مولانا شیخ العدیز و تفسیر حضرت علامہ و مولانا مفتی غلام جیلانی شفیع نام برکات اللہ دیا. آج جو سبق سنا رہے تھے, اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ کریم ان تمام باتوں کو ہمیں یاد رکھنے اور اس پر عمل کرنے کی اللہ کریم ہمیں توفیق عطا فرمائے. حضرت جو ہے وہ تشریف لے جا رہے ہیں ناروں میں, حضرت کو رخصت کریں گے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, فیضان شفیع, فیضان شفیع, علماء اہل سنت, علماء اہل سنت, زندہ باد. الحمدللہ. آپ سماعت کر رہے تھے حضرت علامہ مولانا استاد العلماء شیخ الحدیث و تفسیر حضرت علامہ مولانا مفتی غلام جیلانی شفیع دامت برکات اللہ دیا. تمام اعزاز سے میں گزارش کروں گا کہ واپسی اپنی نشستوں پر تشریف فرما ہو جائیں, اور آپ زیارت کر رہے ہیں الحمدللہ ہمارے اسٹیج پر موجود آج کے اس محفل کی صدارت فرما رہے ہیں خادم الفقراء حضرت ڈاکٹر محمد عبدالرب شفیع دامت برکات اللہ علیہ خلیفہ مزار سلسلہ عالیہ شفیہ تشریف فرما ہے. میں حضرت اللہ رب العزت میں دعا حضرت نے ابھی مزید برکتیں عطا فرمائے, ان کا سایہ ہم تمام پر چلتے ہیں سنت پر دراز فرمائے. مہربان میں موجود گنج مقامی شرفیہ قصرہ خان فخر سنخانہ پاکستان جناب الحاج محمود رسل شفیع صاحب تشریف فرما ہے. جو اب آپ کھڑے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ اسی میں بیٹھ جا, طلب ہے کچھ تو بے قلم سے بیٹھ جائیں تاکہ اس سلسلے کو ہم تیزی کے ساتھ ساتھ آگے بڑھا سکیں. مہمان صلی اللہ بہت ہی مصروفیات میں سے انہوں نے وقت نکالا اور آج الحمد للہ تشریف آئے اور ہمارے درمیان موجود بھی. میں چند اشعار شمشیر کے میں دعوت نعت مانگنے لگا ہوں کہ جو خناؤں پہ پشیمان نظر آتا ہے, جو خناؤں میں پشیمان نظر آتا ہے, توجہ دیجیے گا اور یہ شعر سنیے, اور اس کے بعد جو ہے آخر سبحان اللہ کی صلاح بزن کرنی ہے کہ جو خطاؤں پہ پشیمان نظر آتا ہے مگر آقا کا وہ سلطان نظر آتا ہے, جو خطاؤں پہ پشیمان نظر آتا ہے مگر آقا کا وہ